تمام کابینہ نے اوتھ لیا اور جو سب سے اہم جگہ ہے وہ لوگوں کے لیے کھلی ہوئی ہے اور وہاں پہ بڑی تعداد میں لوگ اس وقت موجود ہیں اور وہ پاکستان کی تاریخ سے بھی آگاہی لے رہے ہیں کہ کون کون لوگ صدارت کے منصب پہ فائز رہے اور کتنا عرصہ انہوں نے گزارا. اس کے علاوہ وہ ایوان صدر کی شان و شوکت سے بھی بہت متاثر ہیں اور اس کے علاوہ اس میں جتنے بھی تفریحی مقامات ایوان صدر کے اندر موجود ہیں ان تمام سے بھی وہ لطف اندوز ہو رہے ہیں. نہ صرف یہ کہ راولپنڈی اسلام آباد اس کے گرد و نواح بلکہ پاکستان کے دور افتادہ علاقوں سے بھی لوگ یہاں آئے ہوئے ہیں. اور اگر میرا کیمرہ میں آپ کو دکھا سکے تو دیکھیں یہ اس طرف اگر کیمرہ دکھائیں کہ سلسلہ جو ہے وہ لوگوں کا تواتر سے جاری ہے اور دیکھیں کتنا زیادہ رش ہے جو لوگ آ رہے ہیں. یہ اس وقت پانچویں فلور پہ نیچے سے سیرگاہ جو ہے اس کا سارا وزٹ کرنے کے بعد لوگ یہاں پہنچ رہے ہیں. اور اس وقت جو ہمارے ساتھ لوگ موجود ہیں ان سے ہم بات کریں گے. ہمارے ساتھ اس وقت بھائی موجود ہیں جو پاٹا سے آئے ہیں, ان سے ہم پوچھتے ہیں کہ وہ آج یہاں آ کے کیسا محسوس کر رہے ہیں. السلام علیکم سر, میرا نام مقبول رحمان وزیر ہے, میں رزمک شمالی وزیرستان کے پی سے آیا ہوں. انگلش ڈپارٹمنٹ بن یونیورسٹی سے ہم ٹور پہ آئے تھے. سویرے جب ٹی وی پر یہ چل رہا تھا کہ آج ایوان صدر شام چار بجے تک کھلے گا تو پروفیسر سے کہا, یہ ہمارا پروفیسر ہیں ٹور پہ آئے ہیں, تو ہمیں بہت خوشی ہوئی. پہلے جب ہم کہاں جاتے تھے تو ہمیں یہ محسوس نہیں ہو رہا تھا کہ ہم بھی پاکستانی ہیں. آج یہ محسوس ہو رہا ہے کہ میں بھی ایک پاکستانی ہوں اور آج میں بہت ایکسائٹیڈ ہوں سر. اور میں عمران خان کو یہ پیغام دے رہا ہوں کہ اگر آپ اس طرح کرتے رہے تو انشاءاللہ دوبارہ آپ کنوینسنگ نہ کریں, ہم خود آئیں گے اور آپ کو ہم ووٹ کاسٹ کریں گے جس طرح ہم کریں ابھی. تو اور ایک اور اپیل بھی کرتا ہوں اسے کہ آپ اپنے جو مدت ہیں اس میں ہمیں کنسنٹریٹ کریں. ہم ناظرین آپ گفتگو سن رہے تھے ایک شہری کی اور خاص طور پہ فاٹا کے ہمارے جو بھائی ہیں انہوں نے رخ کیا ایوان صدر اسلام آباد کا. آپ بھی آ سکتے ہیں, بس جو کہا گیا ہے وہ یہ ہے کہ آپ کے پاس قومی شناختی کارڈ ہونا چاہیے. آپ خیبر پختونخوا سے ہیں, آپ بلوچستان سے ہیں, پنجاب سے ہیں, سندھ سے ہیں, گلگت بلتستان سے آئیے, اسلام آباد تشریف لائیے. ایوان صدر آپ کا اپنا ہے, پاکستان آپ کا اپنا ہے, آپ کہیں پہ بھی جا سکتے ہیں. شرط وہی ہے تاکہ آپ کو پھر بعد میں گلہ نہ ہو کہ ایوان صدر داخلے کے لیے آپ کے پاس صرف قومی شناختی کارڈ ہونا چاہیے. بڑھیں گے اسپورٹس نیوز کی جانب, محمد حنیف کی جانب.